بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جو شخص ہر شب جمعہ یعنی جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات اس درستی کو پابندی سے کم از کم ایک مرتبہ پڑھ لے یا آپ کوشش کریں 100 مرتبہ پڑھ لیں درستی تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہی وعلی آلہ وصحبہ وسلم. پھر پڑھ لیں اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب عالی القدر العظیم الجاہی وعلی آلہ وصحبہ وسلم. صدق اللہ العظیم. اگر آپ یہ پڑھتے ہیں اللہ کے حضور پھر توبہ استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرور معاف کرنے والا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے وسیلے سے آپ کے رزق میں بھی اضافہ فرمائے گا. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئرنا ہے اور اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, اپنے چاہنے والوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد میں بہترین سوسائٹیز میں اپنا پلاٹ لینا چاہتے ہیں, جیسے یہ ہے واٹر فرنٹ بلاک کے نام سے ہے یا پھر سپورٹ ویلی. سپورٹ ویلی جو ہے اس کی یہ خصوصیت ہے کہ اس میں پاکستان کا سب سے بڑا کرکٹ سٹیڈیم بن رہا ہے. آج آپ اگر 1.5 لاکھ کے ساتھ فائل بک کروائیں گے اور منتھلی 23,750 روپیہ اس کی قسط کا یہ جمع کروائیں گے تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ آپ کو بہت اچھا فائدہ دے سکتا ہے. یہ بلاک جلد سے جلد ڈیولپ ہو رہا ہے. اگر آپ سائٹ پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں وزٹ بھی آپ کو کروایا جا سکتا ہے. آپ وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ بلو ورڈ سٹی میں کام تیزی سے جاری ہے. ابھی آپ انویسٹ کریں انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو اچھا فائدہ ہوگا. یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے, اس پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.